روشنی کی بات کرو علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی یہ حکم دے تو ہتھیلی میں آفتاب آئے یہ حکم دے تو ہتھیلی میں آفتاب آئے اسی لیے کتاب سنائے تو پھر کتاب آئے علی کتاب سنائے تو پھر کتاب آئے کعبے یہ کہتے ہوئے آئیے جانشین نبی آپ کا ہی یہ گھر ہے ہمارا پر بھی تبرم نہیں کرتے جو دشمن ہو علی کے ان پہ لعنت ہو بھی سکتی ہے نہیں ہوتی گناہگاروں کوشش کر رہا ہوں اسی میں اس کلام کو بھی نبی جان سر عرش کی سے باتیں کی نہیں اللہ آدمی کی طرح اسے بھی سر پہ بٹھائیں گے ہم نبی
سلمان فارسی کی طرح اسے بھی سر پہ بٹھائیں گے دیوانہ حیدر ہوں میں عشق سے سرشار عباس کا نوکر ہوں شہیدی کا زادہ دیوانہ حیدر ہوں میں عشق سے سرشار عجیب شان کے ہے حسین تیرے سپاہی عجیب شان کے ہے سب اپنی ذات میں لشکر جلا دیا بجھا دیا زمین کو جس نے عرش سے بلند مر دبا دیا وہ جس نے کائنات کا نظام ہی بدل دیا ایسا معجزہ حسین ہے ایسا معجزہ حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے نماز کی انتہا طہارت حسین شاہکار پاک بازی نماز ہے Hey.
Yeah.